बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा दोबारा से प्रोग्राम में खुशामदीद। मैं हूँ महविश मुमताज़ बेग। नाज़रीन, जैसे कि आप सब जानते हैं कि ईरान और पाकिस्तान के सक़ाफ़ती हवाले से जो हम प्रोग्राम्स कर रहे हैं उसमें मेरे साथ जो मोअज़्ज़ज़ शख़्सियत तशरीफ़ फ़रमा होते हैं, यहाँ पर इस वक्त ईरानी कल्चरल काउंसलर मजीद मशकी साहब हमारे साथ तशरीफ़ फ़रमा होते हैं। आज नाज़रीन जिस मौज़ू के ऊपर हम बात करने जा रहे हैं वो है ज़ुबान। एक तो कौमी ज़ुबान और दूसरी है सरकारी ज़ुबान। ज़ुबान किसी भी इलाक़े की, किसी भी कौम की और किसी भी मुल्क की अगर हम बात करें कि सक़ाफ़त और वहाँ का जो एक पॉज़िटिव पहलू है उसको उजागर करता है। ज़ुबान असल में पहचान होती है उस इलाक़े की, उस मुल्क की। और ज़ुबान में सबसे ज़्यादा जिसके ऊपर बात की जाती है वो है एक तो कौमी ज़ुबान और दूसरी है सरकारी ज़ुबान। ईरान की जहाँ तक हम बात करें तो ईरान में कौमी और सरकारी दोनों ज़ुबानें इस वक्त फ़ारसी बोली जाती है, जबकि पाकिस्तान में कौमी ज़ुबान उर्दू और सरकारी ज़ुबान उर्दू और अंग्रेज़ी दोनों मानी जाती है। अब नाज़रीन, ये बात काबिल ज़िक्र है कि ईरान में कौमी ज़ुबान फ़ारसी के अलावा भी दीगर इलाक़ाई ज़ुबानें बोली जाती हैं, जिसके हवाले से आज हम बात करेंगे। इसी तरह से पाकिस्तान में भी कौमी ज़ुबान के अलावा दीगर इलाक़ाई ज़ुबानें बोली जाती हैं। तो इन ज़ुबानों की अहमियत व अफ़ादियत है क्या? और क्या पाकिस्तान और ईरान के दरमियान इस ज़ुबान की कोई मुमासलत भी मौजूद है, या क्या मामलात होने चाहिए कि एक दूसरे को बेहतर अंदाज़ में समझा जा सके? बातचीत एक ऐसा पहलू है जिसके ऊपर काम करने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। ईरान ने पाकिस्तान की कौमी ज़ुबान और ईरान की कौमी ज़ुबान के दरमियान कोई ऐसी ज़ुबान कि जिससे बराह रास्त राब्ता मुमकिन हो सके, कोई किरदार अदा किया है? और इसी तरह से क्या पाकिस्तान की तरफ से भी कोई ऐसी अहम पेशरफ्त हुई है? इसी हवाले से हम बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं कल्चरल काउंसलर ईरान मजीद मशकी साहब। इनको प्रोग्राम में खुशामदीद करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मजीद मशकी साहब, वालेकुम वेलकम टू द सलाम। प्रोग्राम। नाज़रीन, बढ़ते हैं ईरान की कौमी ज़ुबान के हवाले से सबसे पहले बात करते हैं। अभी जैसे कि इस प्रोग्राम में भी हम बात कर रहे हैं तो मेरी जो ज़ुबान है वो उर्दू है, मजीद मशकी साहब की जो ज़ुबान है वो फ़ारसी है। खैर, दोनों के दरमियान में क्या बेहतरी के मामलात तय हो सकते हैं ज़ुबानी और इलाक़ाई तौर पर, उसके ऊपर हम प्रोग्राम में आगे जाके बात करेंगे। पहले अगर ये सवाल कर लिया जाए कि ईरान की कौमी ज़ुबान फ़ारसी ही क्यों, और इसकी तारीख़ क्या है, इसकी अहमियत व अफ़ादियत क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। اولا من هم خوش آمد عرض میکنم خدمت سرکار خانم مجری و جناب عالی که تشریف آوردید رایزنی و باب گفتگوهای فرهنگی رو دارید ادامه میدید. از گذشته هم این فعالیت خوب از طرف شبکه آرمان تیوی شروع شده و ما در خدمتشون بودیم و امیدواریم که با این سلسله برنامه‌های فرهنگی ملت خوب و بزرگ پاکستان بیشتر با فرهنگ و زبان ملت بزرگ ایران آشنا بشه. در مورد سوالی که فرمودن، اولا سرزمین ایران و کشور ایران تا تاریخ به یاد داره زبانش همین زبان فارسی بوده. خیلی نمیشود تاریخ دقیقی رو برای صحبت کردن ایرانیان به زبان فارسی مشخص کرد، گرچه در طول تاریخ تغییراتی در این زبان اتفاق افتاده، اما در طول تاریخ اصل این زبان یعنی زبان فارسی در کشور ایران بوده، جاری بوده و همچنان هم هست. यानी कि ईरान की जो तारीख़ उठा लिया जाए तो क़दीमी ज़ुबान फ़ारसी ही है और अज़ल से फ़ारसी को ही अहमियत दी गई है और आज भी वही जारी है। तो ये एक तो कौमी ज़ुबान फ़ारसी हो गई, सरकारी ज़ुबान भी फ़ारसी ही कहलाती है? نخیر، طبق قانون اساسی زبان نوشتاری و زبان گویش و سخن گفتن در ایران همون زبان فارسی است، گرچه در کنار زبان فارسی آموزش دادن زبانهای قومی و محلی هم از نظر قانون اساسی بلا اشکال شناخته شده. आवा साहब, ये फरमाइएगा कि इलाक़ाई ज़ुबानों की भी अहमियत है। अब ईरान का जो एक वसी जो है वो एक कह लें कि रक़बे पर मुश्तमिल ये पूरा मुल्क है, इसकी अहमियत, इसकी अफ़ादियत अपनी जगह पर। यहाँ मुख्तलिफ़ लोगों का बसेरा भी हो चुका है, और अगर हम अभी इस वक्त टूरिज़म के पॉइंट ऑफ व्यू से देख लें तो बड़े सयाह की भी आमदोरफ़्त जारी होती है।
तो जो इलाकाई ज़ुबानें वहाँ कौन कौन सी पाई जाती हैं इस वक्त؟ بله ما در ایران هم زبانهای دیگه داریم و هم گویش‌های مختلف به زبان فارسی. مطلع هستند بینندگان عزیز که ما یک موضوع زبان داریم و یک موضوع گویش‌های به یک زبان رو داریم. در ایران هم گویش‌های به زبان فارسی موجود هست و هم زبانهای دیگه در کنار زبان فارسی. دو زبان عمده در کنار زبان فارسی هست، یک زبان عربی و یک زبان آذری که بخش‌هایی از ایران به زبان آذری و بخش‌هایی از ایران به زبان عربی صحبت می‌کنن. ولی مناطق مختلف ایران فارسی رو با لهجه‌های مختلف و با گویش‌های مختلفی صحبت می‌کنن. مشکی صاحब इंटरनेशनल जो लैंग्वेज है या बैनुल अक़वामी तौर पर जो ज़ुबान इस्तेमाल होती है वो अंग्रेज़ी को वो अहमियत हासिल है। पाकिस्तान में भी जो है वो सरकारी ज़ुबान अंग्रेज़ी को शामिल किया गया है। क्या ये आगे के आने वाले दिनों में या कुछ बरसों में तवक्को की जा सकती है कि ईरान में भी अंग्रेज़ी ज़ुबान को कहीं पर किसी तरह से मलहूज़ खातिर रखा जाएगा, एडजस्ट किया जाएगा؟ اولا الان در ایران هم زبان انگلیسی رایجه و به عنوان یک زبان بین المللی داره ازش استفاده میشه. در دانشگاه‌ها تحقیقاتی که انجام میشه باید یه نسخه به زبان انگلیسی چاپ بشه و زبان انگلیسی الان در مراکز آکادمیک رایجه، برای ارتباطات بین المللی رایجه و خیلی از گویشوران صحبت میکنن. اما اینکه رسمی باشه بر اساس قانون اساسی به عنوان یه زبان رسمی درون کشور، نه این نیست و اونم بسته به قانون اساسی داره که در آینده چه اتفاقی بیفته. अच्छा, जैसे कि हमारा इस प्रोग्राम का मकसद यही है कि पाकिस्तान और ईरान के जो सकाफ़ती राब्ते हैं, सकाफ़ती ताल्लुकात, उस हवाले से हम बात कर रहे हैं। तो एक मुल्क का जो कौमी ज़ुबान है, सरकारी ज़ुबान है, वो दूसरे मुल्क की कौमी और सरकारी ज़ुबान से बिल्कुल मुख्तलिफ है। तो दोनों के दरमियान में ज़ुबानी रवाबित कैसे कायम हो सकते हैं؟ حالا خوشبختانه بسیاری از مشترکات فرهنگی بین ایران و پاکستان ساری و جاریه. درسته که حالا زبانمون یه قدری با هم متفاوته، اما خوشبختانه با زبان اردو هم یه درصد بالایی کلمات زبان فارسی رو داره و این یه قدری کار تفهیم و تفاهم رو راحت میکنه. اما به هر حال فرهنگ تنها از طریق زبان ارتباطش برقرار نمیشه، بلکه خیلی از مشترکات دیگری که وجود دارد فرهنگ ها رو با هم دیگه پیوند میزنه. آداب و رسوم، نحوه نگاه کردن به زندگی، سبک زندگی و امثال اینها چیزهایی است که فرهنگ ها رو به هم دیگه نزدیک میکنه و به دلیل اینکه ما نگاهمون به مسائل دنیایی خیلی نزدیک به همه دوتا ملت، آداب و رسوم زندگی، ارزش های مشترک زیاد هست بین دوتا ملت، این فرهنگ ها به طور طبیعی به هم دیگه ارتباط دارن و نزدیک هستن. अच्छा, पाकिस्तान की तरफ से तो ये है कि यहाँ पर तमाम तर तालीमी अदारों में, चाहे हम एलिमेंट्री से स्टार्ट करें और हाइयर एजुकेशन की तरफ क्यों ना बढ़ जाए, तो मुख्तलिफ ममालिक के ज़ुबानों को अहमियत दी जाती है। फ़ारसी है, अरबी है, पर्शियन है, डिफरेंट उस दायरेकार को इस्तेमाल किया जाता है। तो जैसे कि मेरा सवाल था कि दोनों में रस्मी तौर पर भी ज़ुबानी एक ताल्लुकात कायम होना ज़रूरी है, वक्त की ज़रूरत है। उसके लिए मजीद मशकी साहब की तरफ से कोई अहम इक़दामात की कोई कह लें कि फ़हरिस्त तैयार है या कुछ ऐसा वो करना चाहें यहाँ पाकिस्तान के मुख्तलिफ अदारों के साथ मिल के कि ज़ुबान को भी अहमियत दी जाए, दोनों मुल्कों की ज़ुबान को؟ بله، نکته بسیار درستی رو اشاره کردن و کاملا هم حق با ایشون هستش. از قدیم الایام همونجور که خود شما اشاره کردید زبان فارسی در مدارس اینجا در سطوحی ساری بوده و جاری بوده و استفاده می شده. گلستان خوانی یک رسم رایج بوده در پاکستان و در دانشگاه‌های پاکستان هم در خیلی از دانشگاه زبان فارسی به عنوان یک رشته وجود داشته و میخوندن یا به عنوان یک زبان دومی میخوندن. بنا به دلایلی از حدود شاید 30 سال پیش این تغییراتی در سیستم آموزشی پاکستان اتفاق افتاد که باعث شد زبان فارسی به حاشیه کشیده بشود. ما اعلام آمادگی کردیم در طی این دهه‌ها و در طی این سالها، هم استاد فراهم کردیم، هم کتاب رو در اختیار گذاشتیم، هم
مساعدت‌های دیگری مانند بورس‌های تحصیلی که به ایران عازم بشن برای ادامه آموزش زبان فارسی رو در اختیار گذاشتیم. دوره‌های کوتاه مدت رو گذاشتیم. خانه‌های فرهنگ در کل پاکستان الان دوره‌های آموزش زبان انگلیسی رو دارن. در دانشگاه‌ها با هر دانشگاهی که ملاقات کردیم این اعلام آمادگی رو کردیم که استاد در اختیار بذاریم و دوره زبان فارسی رو داشته باشیم. برخی از جاها هم استقبال شده و برخی از دانشگاه‌ها هم الان زبان فارسی رو به عنوان یه رشته دارن و یا به عنوان زبان دوم دارن آموزش میدن. اما برخی از دانشگاه‌ها به دلیل محدودیت‌هایی که داشتن تا الان نتوانستن این بیشتر از این به اصطلاح فضایی رو برای آموزش زبان فارسی ایجاد بکنن. داریم پیگیری میکنیم، امیدواریم که همکاری مسئولین عالی رتبه دولت محترم پاکستان هم کمک بکنه و فضای آموزش زبان فارسی انشاءالله در پاکستان باز بشه. बिल्कुल ऐसा ही, और ये ज़मीनी हक़ाइक़ है नाज़रीन, देखा जा सकता है। मजीद मशकी साहब से मैंने भी कहा था कि सहाफ़ियों को भी आपकी ज़ुबान पे अबूर हासिल होना चाहिए, उस हवाले से भी इन्होंने ताउन करने का कहा और इन्होंने इस बात की यकीन दहानी करवाई कि हमारी तरफ से यानी कि ईरान की तरफ से जो भी ताउन दरकार हो मुल्की मामलात की बेहतरी के लिए, तो वो ज़रूर जो है वो हाजिर होंगे। और इसी बात की तरफ निशानदही करता है कि दोनों मुल्कों के माबैन सकाफ़ती ताल्लुकात को उजागर करने के लिए दोनों ममालिक के ज़िम्मेदारान अपनी जो काम की अहमियत व अफादियत है उसको समझ सके। लास्ट में मैं मशकी साहब से आपसे ज़रा ये जानना चाह रही थी, क्योंकि ईरान एक मिसाल इस वक्त कायम करता है कि अपनी ज़ुबान को छोड़ना नहीं है, चाहे हम इंटरनेशनली भी बात करें या ओवरऑल अपने मुल्क में, तो इस ज़ुबान को वैसे ही बड़ी अहमियत हासिल है। जैसे आप यहाँ तशरीफ़ फरमाए में और आप बात कर रहे हैं, तो आपको अगर अंग्रेज़ी ज़ुबान आती भी है तो आप प्रेफर करेंगे कि आप अपने कौमी ज़ुबान में बात करें। लेकिन बदकिस्मती से हम ये देख रहे हैं कि वक्त गुज़रते हम अपनी कौमी ज़ुबान को वो अहमियत नहीं दे पा रहे हैं। हमारी कोशिश होती है कि जो इंटरनेशनल लैंग्वेज है उसको अडॉप्ट किया जाए। तो जो इस वक्त आपको सुन रहे हैं, देख रहे हैं, स्पेशली जो नौजवान आपको देख रहे हैं, उनके लिए क्या पैगाम देते हैं कि अपनी कौमी ज़ुबान को उसके ऊपर गिरफ्त या उसके ऊपर कमांड कैसे रखना है ताकि आइंदा आने वाले चंद वक्तों में हम अपनी ज़ुबानें ही ना भूल जाएं؟ بله، البته همونطور که عرض کردم از قدیم الایام زبان فارسی زبان ایران زمین بوده و امروز هم همینطوره، در آینده هم حتما همینطور خواهد بود. علتش اینه، دو سه تا نکته وجود داره. یک نکته اول اینه که زبان فارسی توانمندی داره که زبان هم فرهنگ، هم زبان ادب، هم زبان زندگی است و هم به فرمان شما زبان شیرین نیست. این زبان فراموش شدنی نیست و از صحنه و صفحه روزگار کنار نخواهد رفت هرگز. اونم با قله‌های بزرگ شعر و ادبی که داره همیشه در طول تاریخ ثبت و ضبط خواهد شد و بود. این نکته اول. نکته دوم هم به شدت به خصوص بعد از انقلاب اسلامی مسئولین کشور و دولتمندان کشور به ویژه رهبری انقلاب روی حفظ زبان فارسی و ارزش‌های زبان فارسی به شدت تاکید داشتن و تاکید دارن. همین الان کسی اگر به تلویزیون جمهوری اسلامی و سیمای جمهوری اسلامی نگاه کنه، هر شب برنامه‌هایی داره تولید میشه که کلمات فارسی رو جایگزین کلمات انگلیسی که رایج در زبان فارسی دارن میکنن. یعنی زبان انگلیسی که اومده قاطی زبان فارسی شده و مردم بعضی از لغات رو استفاده میکنن، دارن معادل سازی میکنن و زبان فارسی رو آموزش میدن که به جای این کلمه انگلیسی این زبان فارسی رو استفاده کنید. لذا به شدت روی این حفظ زبان فارسی و این که زبان فارسی خالص بمونه و با زبانهای دیگه قاطی نشه، دولت مردان و مسئولین و اینها تاکید دارن. ملت ایران هم خودش به گونه‌ای هست که هیچ وقت زبان فارسی رو و زبان شیرین فارسی رو رها نمیتونه بکنه و به زبان دیگری روی بیاره. این همه نکات بسیار بلندی که در شعرهای حافظ و سعدی و مولوی و عطار و کسان دیگری از بزرگان، بله، اقبال و اینها حضور داره، اینو کسی رها نمیکنه و فراموش نمیکنه بره زبان دیگری یاد بگیره. बहुत शुक्रिया मजीद मशकी साहब
کہ زبان کی کیا اہمیت ہونی چاہیے اور کس طرح سے ایک ملک یا ایک قوم کی پہچان اس کی زبان ہوتی ہے، اس کے اوپر آپ نے روشنی ڈالی۔ ناظرین، مشرق وسطیٰ کی خاص بات یہی ہے کہ یہاں کے ممالک اپنے قومی جو زبان ہے اس کے اوپر کوئی بھی کمپرومائز کرنا پسند نہیں کرتے ہیں، لیکن خدشہ اب یہ بھی ہے کہ آنے والا وقت اتنا زیادہ ماڈرن اور اتنا تیزی سے گزر رہا ہے کہ ڈر یہ ہے کہ ہم اپنے قومی زبان کو پیچھے نہ چھوڑ جائیں، اس کو بھول نہ جائیں، اور اس کے لیے ایک جو جدوجہد ایک کوشش ہونی چاہیے، اس کے لیے ہماری کوششیں کہیں ناکام نہ ہو جائیں۔ اسی لیے جیسے کہ ایران ہمارے لیے بہت بڑی اس وقت مثال یہ ہے کہ قومی زبان پلس سرکاری زبان ان کی اپنی زبان ہوتی ہے، اس کے باوجود انٹرنیشنلی بھی کوئی بھی بہت سے بڑا میگا ایونٹ کیوں نہ ہو جائیں، یہ فوقیت اپنی مادری زبان، اپنی قومی زبان کو دیتے ہیں۔ تو پھر کیوں آپ اور میں بھی اپنی قومی زبان کو وہ اہمیت اور وہی درجہ نہیں دے سکتے ہیں؟ پاکستان ایک گلدستہ ہے جہاں پنجابی، جہاں سندھی، جہاں بلوچی اور جہاں پٹھان، وہیں پر کشمیری اور گلگت بلتستان کے عوام اس گلدستے میں سما جاتے ہیں۔ یہاں علاقائی زبان تو مختلف ہیں ہی، لیکن قومی زبان ایک ہی ہے، اور اسی قومی زبان کو اہمیت دینے کی ضرورت ہے، اس کو آگے فروغ دینے کی ضرورت ہے، سب کی کوششیں ہونی چاہیے۔ اس پروگرام کے اینڈ میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی، as I always say that everything is possible, nothing is impossible, just the word impossible is impossible, otherwise everything is possible. So we just need to believe in ourselves اور اچھے کام کریں اچھی نیت کے ساتھ۔ مجھے مشکور صاحب کو اور آغا عادی صاحب کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔